वक्फ की प्रॉपर्टी कितनी है? 9.5 लाख एकड़ जमीन वक्फ के पास है। आमदनी कहां जाता है? मदरसा सिद्दीकिया डगरवा को चलाने के लिए और दूसरे मदरसों को चलाने के लिए हमारे उलमा मेहनत करते, चंदा करते, तब मदरसा चलता। तो वक्फ बोर्ड की आमदनी कहां जाता है? अय्याशी में जाता है। आज तक एक भी मदरसा आपने नहीं बनाया। वक्फ बोर्ड वालों, आपसे सवाल करता हूं मैं, जो जिम्मेदार हैं, आज अगर कोई कानून आ रहा है तो बचने की बात तो होनी चाहिए। आज कोई कानून बना है तो हम परेशान हैं कि हमारी जमीन जाने वाली है। आपके गलत करतूत की वजह से आपकी जमीन जा रही है। याद रखो, ज़हरल फसाद फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास। जमीन बेची गई वक्फ बोर्ड की 70,000 एकड़ जमीन महाराष्ट्र के अंदर सिर्फ 25 साल के अंदर। बेचने वाला कौन? आरएसएस वाला, बजरंग दल वाला? नहीं जनाब, जमीन बेचने वाला मुस्लिम थे, टोपी और दाढ़ी वाले थे। आज भी हैदराबाद, पुणे, मुंबई के अंदर में वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है, उसका किराया महीने का 25,000 रुपए है। वक्फ बोर्ड के फॉर्म पे, रजिस्टर पे सिर्फ 2500 लिखा जाता है। 12-22,000 रुपए कहां जाते? जरा बताओ। वक्फ बोर्ड की जमीन का बेचना जायज है तो क्यों बेचा आज तक? क्यों बेचा आज तक? आज भी वक्फ बोर्ड अगर चाहती तो पूरे भारत के मदरसों को ताउन पेश करती। हमारे मदरसे वालों को चंदा करने की जरूरत नहीं थी। वक्फ बोर्ड चाहते तो अपनी आमदनी से मस्जिद के इमाम को तनख्वाह देते। वक्फ बोर्ड चाहती मोहल्ले मोहल्ले में मकतब बनाते। वक्फ बोर्ड चाहते तो इलाके इलाके में मकतब बनाते। वक्फ बोर्ड चाहती तो यूनिवर्सिटी बनती। वक्फ बोर्ड चाहती तो कॉलेज बनते। वक्फ बोर्ड चाहती तो हमारे हॉस्पिटल बनते। वक्फ बोर्ड चाहती तो यूपीएससी में क्रैक करने के लिए, डीएम और एसपी बनाने के लिए हमारे लिए कोचिंग सेंटर का वजूद, कोचिंग सेंटर बनाते। वक्फ बोर्ड चाहते तो हमारे बच्चों को नीट में, मेडिकल लाइन में तैयारी के लिए उनके लिए कोई कोचिंग संस्थान बनाते। लेकिन कुछ नहीं किया। सिर्फ 10 करोड़ रुपए, 30,000 एकड़ जमीन के ऊपर में मोबाइल का टावर लगा हुआ है। सालाना 10 करोड़ रुपए सिर्फ सुबह महाराष्ट्र में आता है। अगर पूरे भारत में 4.5 लाख एकड़ जमीन रजिस्टर्ड है बाज़ाब्ता वक्फ बोर्ड में, अगर इनमें से 1 लाख एकड़ जमीन भी किराए पर अगर इस्तेमाल हो रहा है तो अंदाजा लगा लीजिए कि कम से कम 50 बल्कि 100 करोड़ रुपए सालाना। ये 100 करोड़ रुपए किस लिए हैं? शराब पीने के लिए या फिर फॉर्च्यूनर गाड़ी में घूमने के लिए? बल्कि ये वक्फ बोर्ड की जमीन होती है गरीबों की मदद के लिए। वक्फ बोर्ड की जमीन होती है लोगों के ताउन के लिए। आज बेटियां मुर्तद हो रही है। भिवंडी की एक बेटी मुर्तद हुई, उससे पूछा गया क्यों मुर्तद हुई? उन्होंने कहा कि गुर्बत की वजह से। आज वक्फ बोर्ड वालों के पास मुर्तद होने, गुर्बत की वजह से मुर्तद होने वाली बच्ची का लिस्ट क्यों नहीं उनके पास? गरीबी के लिए, गरीबी से तंग आकर जो ईमान का सौदा करते हैं, उनका डेटा उनके पास क्यों नहीं है? मेरे भाइयों, बहुत सारे सवालात। हमारे ही बदअमली की वजह से अल्लाह जालिमों को मुसल्लत करता है, बस इतना समझ लीजिए। वरना पहले ज़माने में वक्फ बोर्ड की जायदाद से, आमदनी से मदरसे चलते थे। इमाम अबू हनीफा के 65 मदरसे चलते थे। किनसे? चंदा नहीं होता था पहले। वक्फ बोर्ड यानी उस वक्त बैतुल माल था। आज तो कुछ भी नहीं। आज तो यहाँ कोई लुट जाए, मिट जाए, अपना सीमांचल है। मैं जब आता हूँ, आपको यकीन नहीं होगा, रात में जहाँ था प्रोग्राम में, वहां मुसाफे में यानी अल्लाह ने उनको इतना खुशहाल किया है। देख लीजिए, हम कंपेयर करते वहां के और अपने लोगों में, यहाँ के लोगों में, हालांकि उनसे ज्यादा मेहनती आप हैं। मुसाफे में अंदाजा नहीं लगाएंगे, आपके 28,000 रुपए मेरे मुसाफे में आ गए थे। मुसाफे में। बाकी जो नजराना वगैरह देते वो अलग है। हजरत दुआ की दरखास्त है, हजरत दुआ कीजिएगा, हजरत दुआ, ये है, खुशहाल है। हालांकि इतने मेहनती नहीं जितने आप हैं। गरीबी है, गुर्बत है। क्या वक्फ के जायदाद इन गुर्बत को मिटाने के लिए नहीं है? वक्फ की आमदनी, जायदाद तो अपनी जगह पर है, उनकी आमदनी से भारत के मुसलमानों की तकदीर बदली जा सकती थी। आज आपके पास न कॉलेज है, न यूनिवर्सिटी है, न मदरसा चलता है। मदरसा हमारे उलमा की मेहनत है, बेचारे उलमा मेहनत कर रहे हैं तो मदरसा चल रहा है। नहीं तो अगर उलमा हमारे छोड़ दें कि जाओ 10 साल छोड़ दें, ये जितने भी हमारे पुष्पा 2 देखने वाले हैं ना,
یہ ایک خدا کو بھول کر 33 خدا کو عبادت کریں گے. ہندو بھائی جو 33 خدا کو مانتے, 33 کروڑ خدا کو, ان کی غلطی کیا ہے؟ غلطی ان کی نہیں, غلطی ان کے پڑھے لکھے لوگوں کی. پڑھے لکھے لوگوں نے بتانا چھوڑ دیا کہ اے لوگو, اے سناتن دھرمی بھائیو, ایکو دیوا سرو بھوتیشو گوڑا, دیو ایک ہے, پرماتما ایک ہے. نہیں بتایا. کیا ان کے یہاں آخرت نہیں ہے؟ ان کے یہاں آخرت ہے. اوم پورنمیدا پورنات پورنمدچتے پورنمادائے پورنمیواوششتے. کیا ان کے یہاں پردہ نہیں ہے؟ پردہ ہے. ادھے پشیستمو پری سنترام پادکو ہرماتے کوشلپکو, یہ پردہ ہے. کیا ان کے یہاں جناب محمد الرسول اللہ انتم مہرشی نہیں ہے, آخری نبی نہیں ہے؟ ہے. اسم اللہ ملے مترا ورونا دبیانی دتا اللہ ورونو مترستیجس کامیا ہوتار بندرو مہا سرندرو اللو جیستے سرشتم پنم برہمانم اللہ رسول محمد رکھا برس اللہ علامہ. کیا ان کے یہاں نہیں ہے کہ جھوٹ مت بولو, سچ بولو, کسی پر ظلم مت کرو؟ نہیں ہے. اہنسا ستیم کرو دستیاگا شانتی رپیشنم دیا بلیشولو لوپتوم ہیر چاپلام. کیا یہ ان کے یہاں نہیں ہے کہ مٹی کے سامنے, پتھر کے سامنے پوجا کرنا ہے, کہ ایشور کے سامنے, اللہ کے سامنے پوجا کرنا ہے, ایک رب کے سامنے میں ہے. تسیتے بھکتیوان سے شیاما نتس پرتماستی یس نام مہدشا. ان کے یہاں بھی ہے. یعنی بہت ساری وہ چیزیں ان کے یہاں بھی ہے جو ہمارے یہاں, جو ہم لوگ پرچار کرتے ہیں, جو ہم لوگ اپنے بیانات میں لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں, ان کے یہاں بھی. لیکن صرف اتنا ہے کہ ان کے یہاں کوئی بتانے والا, پڑھانے والا نہیں ہوا. اگر آپ کے مدرسے بند ہو گئے, علماء نے مدرسے بند کر دیے, مکتب بند ہو گئے, تو اگلے 10 سے 20 سال کے بعد جو نئی نسل آئے گی نا, جو سلمان خان کا دیوانہ ہے, سلمان خان چلا جائے گا, یہ آدمی تھوڑا بڑا ہوگا تو سلمان خان کا مجسمہ لگا کر کے پوجے گا یہی خدا, اس لیے کہ 6 پیک والا ہے, اسی کو خدا بنا لے گا. کیوں؟ کیونکہ ان کو بتانے والا کوئی ہوگا نہیں. اسی لیے تعلیم کے بغیر بدعات و خرافات جنم لیتی. اسی لیے ان کی بقا کے لیے, ان کی حفاظت کے لیے, مدرسے کی بقا کے لیے ہم سب کو میدان میں آنے کی ضرورت ہے. اور ہم سب کو مل جل کر, ہمارے خصوصاً نوجوان طبقوں کو میں یہی کہوں گا کہ میرے نوجوانوں ذرا فکر کیجئے. بہت خطرناک حالات پیدا کر دیے گئے ہیں, کوئی آپ کے لیے بولنے والا نہیں ہے. اس لیے اللہ سے رشتہ اتنا مضبوط جوڑو, اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ آپ زمین پر بیٹھ کر دعا کرو تو اللہ تبارک و تعالی آسمان پر آپ کے دعا کے اس فیصلے کرے. انشاءاللہ کریں گے, نماز پڑھیں گے, بچوں کو پڑھائیں گے, مدرسوں کو آباد رکھیں گے. بہت بہت شکریہ. میں بھی ایک مدرسے کا طالب علم ہوں, میں بھی ایک چھوٹا موٹا ادارہ چلاتا ہوں. تعلیم سے جڑیے جہاں تک ہو سکے. یوگی جی کے اماں کو کاٹ کاٹ کر مت کھائیے, تعلیم سے جڑیے. گوشت کھانا کم کیجیے, مچھلی کھانا کم کیجیے. مہینے میں جہاں 2500-3000 روپے کھا جاتے ہیں چکن مٹن, آپ وہاں پر زیادہ کم سے کم 500 روپے بچا لیجیے. زیادہ نہیں, صرف 500 روپے بچا لیجیے, اور وہ 500 روپے تعلیمی ادارے میں دے دیجیے. جہاں پر بھی آپ اپنے محلے میں مکتب چلتا ہے تو وہاں دے دیجیے, بچے کو بھیجیے. ان کی مدد ہو جائے گی, آپ کا بچہ پڑھ لے گا. یا علاقے میں کوئی مدرسہ آپ کے قریب میں, وہاں دے دیجئے 100 روپے 200 روپے, ان کی مدد ہو جائے گی, دوسرے بچے پڑھ لیں گے. اگر ایسی مزاج بن گیا, ایسی سوچ بن گئی, تو انشاءاللہ وانتم العالون ہیں آپ, وانتم العالون, سپریئر ہیں آپ ہیں. اللہ کہتا ہے آپ ہیں سپریئر. پھر زیادہ وقت نہیں لگے گا آپ کو دوبارہ دنیا کو بتانے کے لیے کہ آؤ میدان میں خالد بن ولید کا ماننے والا, آؤ میدان میں. ہم نے ہی دنیا کو سب سے زیادہ سائنس دیا, سائنسداں دیا, ہم نے دنیا کو ڈاکٹر دیا, ہم نے دنیا کو فلسفی دیا, ہم نے ڈاکٹر دنیا کو طبیب دیا, ہم نے دنیا کو حکما پیدا کیے. کس نے؟ مسلمان نے. دنیا کا سب سے بڑا ڈاکٹر, قرآن پڑھنے والا, دنیا کا سب سے بڑا ڈاکٹروں کا امام ابو بکر محمد بن زکریا رازی, ایم ڈی ڈاکٹر بنتا ہے پورنیہ کے اندر. پوچھئے کہ القانون کتاب پڑھے ہو, وہ کہے گا کہ ہاں. پوچھئے رائٹر کون ہے, پورنیہ کے اندر بہت سارے ڈاکٹر ہیں, وہ کہے گا کہ ڈاکٹر القانون کتاب کے ڈاکٹر کا نام ہے شیخ حسین ابن علی سینا. کون؟ 11 سال کی عمر میں حافظ بنے تھے شیخ حسین ابن علی سینا. پوچھئے جا کر دنیا والوں سے کہ دنیا کا سب سے بڑا طبیب حکیم کون؟ جنید بغدادی. دنیا کا سب سے بڑا میتھمیٹیشن کون؟ ابو موسیٰ شیرازی.
دنیا کا سب سے بڑا اسپیشلسٹ آپریشن کرنے والا کون؟ ابو القاسم الزہراوی. یہ ہیں، ہم نے دیا ہے دنیا کو، لیکن ہم بھول گئے راستہ، مچھلی گوشت مٹن چکن کھانے میں لگ گئے. جوانوں، ایک گول سیٹ کرو، تعلیم کے میدان میں آگے بڑھو، انشاءاللہ تبارک و تعالی کامیابی آپ کی قدم چومے گی. بہت زیادہ تھک چکا ہوں میں میرے بھائیوں لمبے سفر کی وجہ سے، کیونکہ ہم کو پھر آج کلکتہ ہی جانا ہے. میں وہیں لینڈ کیا تھا دوپہر میں، ہم سوچ رہے تھے رہ جاؤں، لیکن مفتی خالد صاحب مفتی شفیع صاحب کا بہت ڈر لگا، چونکہ ہمارے بڑے ہیں، اس لیے ہم کو دوڑ کر آنا پڑا، بھاگ بھاگ کر آنا پڑا. تو ہم آئے، میرے لیے سعادت کی بات ہے آپ کے اس جلسے میں شریک ہونا. جو کچھ بھی باتیں کہی گئی سنی گئی ہے، اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ مجھے بھی توفیق دے اور آپ سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.